अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जीलो ज़िंदगी। मेरा नाम है मुबशर मुगल और आज के इस प्रोग्राम का जो मौजू है वो है वन थिंग, यानी एक चीज़। इस किताब के स्टार्ट में ही एक बात लिखता है गैरी केलर, और वो कहता है कि अगर आप दो खरगोशों को पकड़ने की कोशिश करेंगे तो एक भी आपके हाथ नहीं आएगा, दोनों आपके हाथ से चले जाएंगे। इसी तरह अगर हम अपनी लाइफ में देखें तो तीन किस्म के लोग इस दुनिया में पाए जाते हैं। पहली किस्म के वो लोग हैं जो कुछ नहीं करते, जो वेले रहते हैं, जो सुबह उठते हैं, जिम जाते हैं, अच्छा खाना खाते हैं, कोशिश होती है उनकी कि उनके दोस्त आ जाएं या उन पे फ़ोन पे बात करते हैं, थोड़ी देर जनाब फेसबुक के ऊपर चैट करते हैं, फिर दोस्तों के साथ गपशप करने होटल पे चले जाते हैं, वहाँ पे चाय पानी पी, गपशप लगाई, वापस आ गया और यूँ थोड़ी सी तनकीद भी कर ली, सियासी गुफ्तगू भी कर ली, कुछ शो वगैरह भी देख लिया, उसके ऊपर भी गुफ्तगू कर ली, लेकिन इसके अलावा उनसे कुछ भी नहीं होता सिवाय तनकीद के। ये फर्स्ट किस्म के लोग होते हैं, अपनी ज़बान के अंदर हम इनको लूज़र कहते हैं। दूसरी किस्म के वो लोग होते हैं हमारी तरह, मेरी तरह, जो बहुत कुछ करना चाहते होते हैं। 99% इस दुनिया में ऐसे लोग पाए जाते हैं जिनकी ये ख्वाहिश होती है कि मैं ये भी कर लूँ, ये भी कर लूँ और ये भी कर लूँ, यानी एट अ टाइम वो बहुत सारे काम करने की कोशिश करते हैं। ढेर सारी उनकी ख्वाहिशात होती हैं, ढेर सारे आइडियाज़ उनको आते हैं, आइडियाज़ तकरीबन हर बंदे को आते हैं, फिर उन ढेरों आइडियाज़ पे वो काम करते हैं। एक वक्त में एक ही डायरेक्शन उनकी नहीं होती, डिफरेंट डायरेक्शंस होती हैं, यानी बहुत सारे ख्यालात चल रहे होते हैं, एक काम भी वो ढंग का नहीं करते। अगर कॉल आती है तो साथ कोई काम भी कर रहे होंगे, ना कॉल पे अच्छे से बात कर पाएंगे, न जनाब वो जो काम कर रहे हैं उस पर फोकस कर पाएंगे। अब मैं जो यहाँ पे लेक्चर बना रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, एट द सेम टाइम मैं कोई और काम करना शुरू कर दूँ तो मैं अच्छे से नहीं कर पाऊंगा, मैं 100% नहीं कर पाऊंगा। तो दूसरी किस्म के लोग कौन से हैं जी? जो बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पाते। इनमें कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग होते हैं, मीन टू से कि उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होती हैं, उनको अल्लाह ताला ने बहुत अच्छा हाफजा दिया होता है, तो वो कम अज़ कम एवरेज लाइफ गुजार लेते हैं, यानी कुछ न कुछ ये किया, कुछ वो किया, हर एक चीज़ में माहिर नहीं होते, लेकिन ये कि कुछ न कुछ अपनी लाइफ का कर लेते हैं और एवरेज लाइफ गुजारते हैं। तो दूसरी किस्म के लोगों को हम अपनी ज़बान के अंदर एवरेज पर्सन कहते हैं, एवरेज ज़िंदगी जो गुजारा होता है। बात आती है फिर तीसरी किस्म की, तीसरी कैटेगरी के लोग वो लोग होते हैं जो सिर्फ एक चीज़ को पकड़ते हैं और उसी को बेहतर से बेहतरीन और फिर बेहतरीन से वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये जो आखिरी कैटेगरी है वो मैंने भी बनने की कोशिश करनी है, और यही वजह है कि आप लोगों के सामने ये मौजू लेके आया हूँ कि आपने भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना है। आप वो शख्स नहीं हो, वो बंदे नहीं हो जो लूज़र हों या जो एवरेज ज़िंदगी गुजार रहे हों। एवरेज तो हर बंदा गुजार रहा है, लेकिन आपको और हमें और मुझे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना है। जब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना है तो डेफिनेटली काम भी कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना पड़ेगा और ज़्यादा काम नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि अक्सर हमें ये लगता है कि वो लोग जो अमीर होते हैं, जो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं, जो बहुत कामयाब होते हैं, शायद वो बहुत ज़्यादा काम करते हैं और बहुत से काम एट द सेम टाइम कर रहे होते हैं। नहीं दोस्तों, हरगिज़ नहीं। नाजरीन, सिर्फ वो एक काम करते हैं, सिर्फ एक काम, जिसके बारे में गैरी केलर ने ये पूरी किताब लिखी, और इस किताब का अब उर्दू तर्जमा भी कासिम अली शाह साहब कर चुके हैं, और उस किताब को इन्होंने नाम दिया है जीत की जानब। तो अगर आप उर्दू में भी इस किताब को पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लें, चूँकि ये बहुत काम की है। चूँकि इस किताब के अंदर वो हमें तरीके बताता है कि कैसे हम जनाब एक चीज़ के ऊपर फोकस रख पाते हैं। ये किताब बहुत वसी है, इसके ऊपर मज़ीद भी मैं कुछ प्रोग्राम करूँगा, लेकिन आज जो इसकी समरी मैं आपको दे रहा हूँ वो ये है कि वन थिंग, एक काम, एक चीज़, एक डायरेक्शन, एक सिमत, एक मंजिल, एक रास्ता। अगर ये आप अपनाते हो तो आप लाइफ में हमेशा कामयाब होते हो। लेकिन अगर आप दो कश्तियों के मुसाफिर हैं, अगर आप दो बेड़ियों पे ऊपर चल के कहीं जाना चाहते हैं तो आप नहीं पहुंच पाएंगे, एक भी आपके हाथ नहीं आएगी। इसी तरह लाइफ में अगर दो या दो से ज़्यादा चीज़ों के ऊपर आप फोकस करेंगे तो एक भी चीज़ आपके हाथ नहीं आएगी। क्योंकि आप अक्सर देखें वो लोग जो कामयाब हुए हैं, सक्सेसफुल हुए हैं, आप बेशक उनकी स्टोरीज़ को देख लें। आपने मोहम्मद अली का नाम सुना होगा, जो कि एक ग्रेट बॉक्सर है। एक दफ़ा एक चैम्पियनशिप में जब वो फाइनल फाइट कर रहे थे तो उसके दौरान जो उनका हरीफ था, पहली बार एक ही मुक्का मारने से, एक ही पंच मारने से उसको इन्होंने ढेर कर दिया।
جب ڈھیر کیا تو $1 ملین بھی انہیں ملے، اس کے ساتھ ساتھ چیمپئن شپ بھی وہ جیت گئے۔ تو ایک صحافی نے محمد علی سے کہا کہ یہ تو اتنا آسان ہے، ایک پنچ جناب آپ نے مارا اور آپ نے $1 ملین۔ تو اس نے کہا تھا کہ بے شک یہ ایک ہی پنچ تھا، لیکن اس پنچ کو تیار کرنے کے لیے میں نے اپنی پوری زندگی صرف کی ہے۔ تو دوستو، ہمیں اگر محمد علی جیسا بننا ہے، ایکسٹرا آرڈنری بننا ہے، تو پھر ہمیں ایک چیز کو پکڑنی ہے، ایک ہی پنچ کو ہم نے اتنا مضبوط کر لینا ہے، بار بار پریکٹس کر کے اتنا اس کو ایکسٹرا آرڈنری بنا لینا ہے کہ وہی چیز ہمارے لیے شہرت کا سبب بنے۔ چونکہ شہرت کا سبب ڈیفرنٹ چیزیں نہیں بن سکتی، 2-3 چیزیں آپ کو شہرت یا بلندی تک نہیں لے کے جا سکتی، صرف ایک چیز لے کے جائے گی، اور وہ ایک چیز آپ نے ڈھونڈنی ہے۔ سب سے پہلے تو یہ ڈیسیژن لینا ہے کہ مجھے صرف ایک کام کرنا ہے، مجھے صرف ایک چیز کے اوپر فوکس کرنا ہے، مجھے مختلف جگہوں پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ایک سمت پکڑنی ہے، ایک راستہ پکڑنا ہے، ایک ہی میری منزل ہے اور میں نے وہاں تک ہی پہنچنا ہے۔ اس لائف کے اندر اور کچھ نہیں کرتے جانا ہے، اور کچھ بھی نہیں کرنا ہے۔ چونکہ دیکھیں، اگر آپ فرسٹ کیٹیگری میں لائے کریں، یعنی اگر آپ لوزر ہوں، یعنی صرف باتیں کرتے رہیں اور ویلے رہیں، کچھ نہ کرنا چاہیں، تو پھر بھی آپ نے مار جانا ہے۔ اگر آپ ایوریج ہوں گے، پھر بھی آپ نے مار جانا ہے۔ تو کیوں نہ آپ ایکسٹرا آرڈنری بنو، یا ایکسٹرا آرڈنری بننے کی کوشش میں مارے جاؤ۔ اس سے بیسٹ اور کیا ہو سکتا ہے؟ ایک کام کرنا پڑے گا، ایک چیز کے اوپر فوکس کرنا پڑے گا، اور یوں آپ سکسیسفل بھی ہو جاؤ گے، کامیاب بھی ہو جاؤ گے۔ آسان ہے، کامیابی مشکل نہیں ہے، چونکہ لاسٹ جو کیٹیگری ہے وہ سکسیسفل پیپل ہے۔ تو سکسیسفل پیپل بننا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے، اس کے لیے بہت آسانی ہے۔ اسی کتاب میں وہ ایک بات لکھتا ہے، ریٹو پرنسپل لکھتا ہے، اور ریٹو پرنسپل یہ ہے کہ 80% جو آپ کا رزلٹ ہے، جو آپ کی کامیابی ہے، وہ 20% کام کرنے سے آتی ہے۔ اور وہ 20% کام تب ہوتا ہے جب آپ پہلے ڈیسیژن لے لیتے ہو کہ میں نے ایک کام کرنا ہے، پھر اس کے بعد وہ کام تلاش کرتے ہو کہ میں نے وہ کون سا کام کرنا ہے، وہ کون سا ایسا کام ہے جو میں کروں تو میں اپنی زندگی کے سارے خواب پورے کر سکتا ہوں۔ یہ اب آپ نے سوچنا ہے۔ یہ سوال ایسا ہے جس کا جواب صرف آپ دے سکتے ہو کہ وہ کون سا کام ہے جو آپ نے کرنا ہے، لیکن کرنا ایک ہے، آپ کی منزل ایک ہے، آپ کا راستہ بھی ایک ہے۔ تو ڈیسیژن لینے کے بعد خود سے سوال کریں کہ میں نے کون سا آدمی بننا ہے، میں نے کون سا شخص بننا ہے، اور وہ کون سی چیز ہے جس میں اپنا بیسٹ دے سکتا ہوں، اور بیسٹ سے بھی بیسٹ دے سکتا ہوں، اور یوں میں آگے بڑھ کے اس دنیا میں ایک شہرت اور نام کمانا چاہتا ہوں۔ آپ نے رونالڈو کا بھی نام سنا ہوگا، جو کہ ایک گریٹ فٹ بالر ہے۔ اگر آپ اس کی ہسٹری کو دیکھیں نا، تو وہ بچپن میں جہاں رہتا تھا، جس گھر میں رہتا تھا، وہ چھت ہمیشہ ٹپکتی رہتی تھی، سردیوں میں بھی اس کا یہی حال ہوتا تھا، لیکن بچپن سے ہی اس نے ایک چیز سیکھی، ایک کام کیا، اور وہ تھا فٹ بالوں کو ککے مارنا۔ فٹ بالوں کو ککے مارتے مارتے، یعنی فٹ بال کھیلتے کھیلتے 10 سال کی عمر میں ہی وہ اپنے ایریے کا ایک کپتان بن چکا تھا، فٹ بالر بن چکا تھا۔ اور جو وہ آگے بڑھتا گیا، اس نے پریکٹس کی، ایک ہی کک کے اوپر پریکٹس کی، اور اب آپ دیکھ لیں اس نے ایک دنیا میں نام کمایا ہوا ہے، اور جہاں سے مرضی چاہے، جس مرضی اینگل سے چاہے، وہ کک مار کے گول کر سکتا ہے۔ اسی طرح آپ اور کئی مثالیں لے سکتے ہیں۔ آپ بل گیٹس کی مثال لے سکتے ہیں۔ بچپن سے ہی اس نے کمپیوٹر کے اوپر فوکس کیا، سافٹ ویئر کے اوپر فوکس کیا، چونکہ وہ اس کا شوق تھا۔ اس نے تو کوئی اور چیزیں نہیں پڑھی، اس نے تو کوئی اور ڈیفرنٹ کام نہیں کیے، اس نے صرف یہ کام کیا، اور پھر آگے دیکھیں کہاں تک پہنچ گیا۔ اور جب اس کے پاس بہت زیادہ پیسے آ گئے، کنسسٹنٹلی 15 سال وہ دنیا کا امیر ترین بندہ رہا، اور جب وہ رہا تو اس نے ایک دوست کے ساتھ مشورہ کر کے ایک جناب فاؤنڈیشن بنائی۔ اب اس فاؤنڈیشن میں بھی انہوں نے سوچا کہ کوئی ایک چیز ہے جس کو ہم نے پکڑنا ہے اور اس پہ فوکس کرنا ہے، اور انہوں نے حفاظتی ٹیکے اور ویکسین تیار کی۔ یہ پولیو کی ویکسین وہ پوری دنیا میں جناب پھیلا رہے ہیں۔ پوری دنیا کے جتنے غریب ممالک ہیں جہاں پہ اس چیز کی ضرورت ہے، وہاں تک ان کی فاؤنڈیشن کام کر رہی ہے۔ تو ناظرین، بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک چیز، ایک کام، ون تھنگ پہ آپ نے فوکس کرنا ہے۔ اگر ون تھنگ کے اوپر آپ فوکس کریں گے تو اس دنیا میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ حاصل نہیں کر پائیں گے، کیونکہ جب آپ شہرت کی بلندیوں کو چھو جائیں گے نا، یہ پیسے، یہ دولت، یہ چھوٹے موٹے جو خواب آپ کے ہوتے ہیں، یہ چھوٹے موٹے خواب، یہ آٹومیٹیکلی پورے ہو جائیں گے۔ لیکن یہ تب پورے ہوں گے جب آپ ایک چیز کو پکڑیں گے اور اس میں ماہر بن جائیں گے۔ جب ایک چیز کے آپ ماہر ہو جائیں گے تو دنیا آپ کو پے کرے گی، دنیا آپ کو ہر طرح کی چیز دینے کو تیار ہو جائے گی۔ بس آپ نے ایک چیز کے اوپر فوکس کرنا ہے اور ہمیشہ اس کے اوپر رہنا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ پروگرام جس کا نام ہے جی لو زندگی، اور جس کا مقصد آپ کو جینے کے گھر سکھانا ہے، اس میں سے آج یہ جو موضوع میں نے رکھا تھا اور جس کتاب کی سمری میں نے پیش کی ہے،
اس کو آپ سمجھے ہوں گے اور آپ اپنی لائف میں ایک ہی چیز کو پکڑیں گے، ایک ہی حکمت عملی سے کام کریں گے اور سکسیسفل ہوں گے۔ تیسری کیٹیگری میں لائی کریں گے جہاں پہ سکسیسفل لوگ رہتے ہیں۔ اسی امید کے ساتھ کہ آپ یقیناً اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر بھی کریں گے، خود بھی سیکھیں گے اور دوسروں کو بھی موقع دیں گے۔ اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ۔ اللہ نے